अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ हम वतनों। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इस कोरोना जैसी बीमारी वबा से महफूज फरमाए और जल्द से जल्द इसका तदारक फरमाए कि हम लोग अपने नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ मूव कर सकें। प्यारे हम वतनों, पाकिस्तान में ये मर्ज़ बड़ी तेज़ी से फैलना शुरू हो गया है। 15 मार्च को ये शुरू हुआ था चंद लोगों की तादाद से। 22 टोटल लोग थे 15 मार्च की रिपोर्ट के मुताबिक, और आज जून के पहले हफ्ते के अंदर ये इन्फेक्टेड लोगों की तादाद तकरीबन 90,000 हो गई है और 800 से ज़ायद लोग हैं जो बेचारे अपनी जानों को कुर्बान कर चुके हैं इस वबा के पीछे। अफसोस की बात यह है कि अभी भी बहुत से तकरीबन ही पाकिस्तानी हम अपने ऐसे हैं जो ये तक यकीन करने के लिए तैयार नहीं कि ये भी कोई मर्ज़ है। नाज़रीन, मैं साउथ कोरिया में एक यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ और तकरीबन 6 साल से मैं इधर साउथ कोरिया में मेरा क़याम है। यहाँ पर भी फरवरी के अंदर 31वीं जो पेशेंट थी एक ख़ातून, उसके मुख्तलिफ़ जगहों पर बेहतियाती के साथ विज़िट की वजह से ये वबा फैलना शुरू हुई थी बहुत तेज़ी से। और आप ये देख लें कि 17 फरवरी को उसका वाक़या हुआ था कि वो डिस्कवर हुई कि उसको भी कोरोना वायरस है, और फिर उसने बताया कि मैंने पिछले 1 से 2 हफ्ते के अंदर इन मकामात पर विज़िट किया है जहाँ पे तकरीबन 1500 के करीब उसने लोगों का मजमे बताए 3-4 गैदरिंग के। तो 17 फरवरी से लेकर आज जून के पहले हफ्ते तक कोरिया के अंदर इन्फेक्टेड लोगों की तादाद 11,000 है, जिसमें से 10,000 रिकवर होकर घरों को जा चुके हैं, यानी सिर्फ 1,000 और जिसमें कुछ 200-250 के करीब वो जो हैं बेचारे अपनी जानों से जा चुके हैं। तो नाज़रीन, ये आप देखें कि 3-3.5 महीने के अंदर कोरिया ने उसको 30 से लेकर सिर्फ 11,000 तक ही जाने दिया, और दूसरे ममालिक की तरह इवन कि चाइना कितना ज़्यादा इफेक्ट हुआ इससे। और आपको ये बताता चलूँ कि कोरिया वो सबसे पहला मुल्क था चाइना के बाद जहाँ पर ये बीमारी फैलना शुरू हुई थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है कि यहाँ पर इन लोगों ने बड़ी समझदारी और होशियारी के साथ इसको फैलने से रोक लिया। कोरियन लोग जो हैं नाज़रीन बहुत ही बाशऊर लोग हैं, बहुत समझदार लोग हैं, और यहाँ पर भी बहुत सी जमातें और तंजीमें हैं जिन्होंने इसको एक साजिश का नाम दिया, इसको एक ड्रामे का नाम दिया कि दुनिया की इकानमी के ऊपर कब्जा करने के लिए कोई ड्रामा रचाया जाए। लेकिन इस किस्म की वबाओं को उन्होंने, इस किस्म की अफवाहों को उन्होंने बलाए ताक रखने की बजाय सोच समझ से काम लिया और समझदारी का सबूत देते हुए अपनी हुकूमत, अपने डॉक्टर्स के ऊपर ट्रस्ट किया, उन डॉक्टर्स के ऊपर ट्रस्ट किया जिनके पास वो अपनी बीमारियों के इलाज के लिए जाते थे। जाहिर सी बात है उनको उन डॉक्टर्स पे ज़्यादा ट्रस्ट था, क्योंकि जब वो बीमार होते हैं तो हॉस्पिटल में भी उन्हीं डॉक्टर्स के पास चेकअप के लिए जाते हैं। तो जब वही डॉक्टर उनको कह रहे हैं कि ये एक बीमारी है और इससे आपने ये एहतियातें करनी है, तो डेफिनेटली उन्होंने उनका यकीन करना है, अदरवाइज़ तो वो फिर छोटी मोटी बीमारियों के लिए भी उनके पास ना जाए। तो इस समझदारी के सबूत ने ये किया कि इसके मुल्क में ना तो किसी खाने पीने की शॉर्टेज हुई। ये वाहिद मैं तो कहूँगा दुनिया का ऐसा मुल्क है जहाँ पर इतनी तेज़ी से ये फैलना शुरू हुआ और एक दिन के लिए भी लॉकडाउन नहीं किया गया, और ये बहुत हैरान की बात है। हम सारा रमज़ान, बल्कि पिछले जब से ये वाक़या शुरू हुआ तब से लेकर हम तकरीबन 3-3.5 माह से इसकी एहतियातों में लगे हुए हैं जब से ये वबा यहाँ फैलनी शुरू हुई। लेकिन हमने नहीं देखा कि मार्केट्स में कोई फ्रेश सब्ज़ी या फ्रेश फ्रूट की शॉर्टेज हुई हो, इवन के सैनिटाइज़र और मास्क तक की शॉर्टेज नहीं। मैं आपको ये बताऊं कि मैंने जनवरी के अंदर एक मास्क ख़रीदा था। मैंने तो सर्दी की वजह से ख़रीदा था क्योंकि मुझे नाक का थोड़ा प्रॉब्लम है, तो मुझे सर्दियों में मास्क यूज़ करना पड़ता है उसके बचने के लिए, कुछ इन्फेक्शंस के बचने के लिए। तो मैंने उसके लिए वो मास्क ख़रीदा था। उस वक्त वो मास्क तकरीबन पाकिस्तानी 300 रुपये का मिला था। और अभी 2 दिन पहले मैंने ये कुछ मास्क ख़रीदे हैं जो आप देख भी रहे हैं। ये अब हर आईडी कार्ड पे तकरीबन 5 से ज़्यादा मास्क नहीं ले सकते आप मेडिकल स्टोर से। और ये मास्क मैंने वो जो पहले जनवरी में ख़रीदा था उससे बेहतर क्वालिटी के मैं इनको समझता हूँ, और ये तकरीबन 150 रुपये का एक मास्क ख़रीदा है। तो आप ये देखें कि इन्होंने इस कोरोना जैसी बीमारी को कौम के लिए एक मुश्किल वक्त समझा, ना कि एक कमाने का ज़रिया समझा।
تو انہوں نے ایسے سازش اور ڈرامے سے لڑنے کے لیے ایک سمجھداری کا ثبوت دیا کہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا، ایک دوسرے کا بازو بنے۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ یہاں پر ایک ہمارے یہاں سیول کے اندر ایک مارکیٹ کے اندر انفیکشن پتہ چلا کہ کچھ لوگوں کو ہوا، بلکہ پھر وہ زیادہ لوگ نکلنے لگے چند لوگوں کے پتہ چلنے کے بعد، تو وہ مارکیٹ پوری بند کر دی گئی کچھ دنوں کے لیے، اور وہ جو تھا وہ پیریڈ طویل ہو گیا، کوئی غالباً 2 سے 3 ہفتوں کے لیے وہ مارکیٹ بند کر دی گئی۔ تو جو اس مارکیٹ کے مالکان تھے انہوں نے فوری طور پہ اعلان کر دیا کہ جو اس ماہ کا جو رینٹ ہوگا وہ لوگوں سے نہیں لیا جائے گا۔ تو اس طرح سے یہ ایک دوسرے کا بازو بنے، انہوں نے ایک سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے اس وبا سے مقابلہ کیا، اور آج الحمدللہ دیکھیں کہ اس کو 11,000 روپے کا وبا رکھا، اور ہم نے اس کو 90,000 پر پہنچا دیا، اور ابھی نہ جانے کتنی حد تک اس کو ہم جو ہے نا آگے لے کر جائیں گے۔ بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ یہ اسٹیٹس غلط ہیں۔ بہت سے ایسے بیمار ہیں ہمارے معاشرے کے اندر جن کا بھی علم بھی نہیں ہے، وہ یہ بیماری لیے پھر رہتے ہیں۔ اچھی بات اس بیماری کی یہ ہے کہ یہ ڈیڈلی نہیں ہے، اتنی خطرناک نہیں ہے، لیکن بری بات یہ ہے کہ یہ پھیلتی بہت تیزی سے ہے، بغیر احتیاط کے یہ بہت تیزی سے پھیلتی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے یہ کوئی سازش ہے، اگر آپ کو لگتا ہے یہ کوئی ڈرامہ ہے، تو آپ جان لیں کہ ہم اس سازش کا حصہ بھی ہو گئے ہیں، ہم اس ڈرامے کا کردار بھی بن گئے ہیں۔ اب ہم نے اس سازش کو تکمیل تک بھی پہنچانا ہے، اس ڈرامے کو بھی تکمیل تک پہنچانا ہے۔ یہ ہماری سمجھداری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اب ہم کس طرح سے اس معاملے سے لڑیں گے، کس طرح سے اپنے آپ کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنی قوم کو ہم سلامت رکھیں گے۔ یہ تو ذہن سے بالکل ہی نکال دیں کہ یہ ایک فیک نیوز پھیلائی گئی تھی، کیونکہ پوری دنیا کے اندر کوئی ہم اتنی سمجھدار یا اتنی چلاک قوم نہیں ہے کہ ہم کرتے بھی سارا دن کچھ نہیں ہیں سوائے بحث مباحثے کے، اور سوائے ایک دوسرے کے اوپر اعتراضات اور ڈسکشن کرنے کے، کمنٹس پاس کرنے کے ایک دوسرے کے اوپر، ہم اس کے علاوہ کچھ کرتے بھی نہیں، پھر بھی ہم اس قسم کی سازشوں اور ڈراموں کا پتہ بڑی آسانی سے چلا لیتے ہیں۔ تو اب یہ کوئی بھی کچھ بھی ہے، بھلے سے یہ سازش ہے یا ڈرامہ ہے، اس کا ہم حصہ بن گئے، ہمیں اس کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے۔ تو ناظرین، میں اپنی آنے والی کچھ ویڈیوز کے اندر یہ بتاؤں گا کہ کورین لوگوں نے کس طرح سے اس وبا کا مقابلہ کیا اور کس طرح سے اس کو کنٹرول کر لیا۔ یہ بات اپنے ذہن نشین کر لیں کہ احتیاط ہم نے کرنی ہی کرنی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی حل نہیں ہے۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ بچپن میں اپنے بچوں کو حفاظتی ٹیکے نہیں لگواتے یا ان کو ویکسینیشن نہیں لگواتے، تو پھر تو آپ اس قسم کی بیماریوں پہ یقین نہ کریں تو بات بھی بنتی ہے۔ لیکن اگر آپ اور آپ کے بچے حفاظتی ٹیکے لگواتے ہیں اور ویکسینیشن کرواتے ہیں، تو پھر آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ویکسینیشن بھی اسی طرح کی کچھ وباؤں کی ویکسینیشن ہوتی ہے جو ہمارے جسم میں بچپن میں اس لیے لگائی جاتی ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسی کوئی بیماری کا ہمیں سامنا ہو تو ہمارے جسم میں اس سے لڑنے کی طاقت موجود ہو۔ مثال کے طور پہ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہم چھوٹے بچے ہوا کرتے تھے تو ایک بیماری بہت تیزی سے پھیلی تھی جسے چیچک کی بیماری کہتے تھے، جسم پہ جگہ جگہ دانے نکل آتے تھے، اور وہ بھی اس طرح کی بیماری تھی کہ وہ ایک سے دوسرے کو لگ جاتی تھی۔ وہ جسم اگر کسی بیمار کا جسم چھوا جائے یا اس کے وہ دانوں کو کوئی چھو لے تو وہ دوسرے کو بھی لگ جاتے تھے۔ تو ہمارے بچپن میں جو اب ہمیں احتیاطی ٹیکے لگتے ہیں اس میں ان کی ویکسینیشن بھی شامل ہے۔ ان کی ویکسینیشن کی وجہ سے وہ وبا اب آج کل ہمیں اپنے آس پاس نظر نہیں آتی۔ اصل میں وہ وبا ہمارے آس پاس موجود ہے، یہ بیماریاں ہمارے آس پاس رہ، جب یہ ایک دفعہ آ گئیں، یہ بن گیا ایک نظام کا حصہ، تو یہ کہیں نہیں جاتی۔ بس ہمیں اپنے امیون سسٹم کے اندر، جسم کے اندر ان سے لڑنے کی ایک طاقت بنانا پڑتی ہے، اسی کو ویکسینیشن کہتے ہیں۔ تو ڈاکٹرز اگر کوئی ویکسینیشن بنا کر ہمیں دیں گے اس کے لیے، تو یاد رکھیں کہ وہی ڈاکٹر ہوں گے جو آپ کی پیناڈول، پونسٹان، سٹران اور عام دوائیں بناتے ہیں۔ تو اگر آپ کو اس ویکسینیشن پر کوئی شک ہے کہ وہ آپ کے جسم میں کچھ الٹی سیدھی چیز کرنے کے لیے یا آپ کے ایمان کو خطرے میں ڈالنے کے لیے بنائی جا رہی ہے، تو پھر آپ کو تمام دوائیوں پر شک کرنا چاہیے کہ یہ وہی ڈاکٹر ہوتے ہیں جو باقی کی دوائیں نہیں بناتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے آپ کو اس جنگل سے نکالیں گے اور اپنے آپ کو احتیاط کی طرف لے کر جائیں گے، احتیاط کر کے لڑیں گے، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، ایک دوسرے کا بازو بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے نجات دے اور ہم سب کو سوچنے سمجھنے کی توفیق دے کہ ہم اس کو اچھے طریقے سے اس سے لڑ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔